اکبری منڈی سٹاک ہولڈرز نے شیخ و رنوش از خود مہنگی کر دی ہیں، اثرات دکانداروں اور گاہکوں پر پڑنا شروع ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے حسام اجمل سے۔ حسام اجمل، بتائیے گا۔ جی بالکل، ہمارے ہاں لاہور سمیت پورے پاکستان میں، پورے ملک میں رجحان ہے کہ رمضان سے پہلے جو ہے وہ چیزوں میں شیخ الرنوش کی جو چیزیں اس میں اضافہ کر دیا جاتا ہے، اور اس رجحان کا جو اس سال کا آغاز ہے وہ اکبری منڈی کی جانب سے کر دیا گیا ہے۔ اکبری منڈی میں آج قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے، دالوں میں، مرچوں میں، مسالوں میں۔ اسی حوالے سے دکاندار اور لوگ یہاں پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ڈیٹیل میں بھی اضافہ ہوا ہے، یہ 20-30 روپے کلو چیزیں مہنگی ہوئی ہیں، یہ دالیں وغیرہ اور مرچیں وغیرہ، چینی وغیرہ میں اضافہ ہوا ہے۔ بالکل چیزوں میں اضافہ ہو گیا ہے، 20-20 روپے، 30-30 روپے، اور ہمارے ساتھ گاہک بھی موجود ہیں۔ آپ بتائیں جی، آٹا، چینی، دالیں سب مطلب پہلے ہی مہنگی ہیں، مزید ہو گئی ہیں اس حوالے سے؟ سر بہت زیادہ مزید مہنگی ہو گئی ہیں۔ جہاں ہم آٹا لیتے تھے سمجھ لیں 20-30 روپے کلو کا اضافہ ہی ہو گیا انہوں نے۔ سر مہنگائی اتنی زیادہ کر دی ہوئی ہے کہ سمجھ سے پر غریب آدمی اب کہاں سے کھائے گا۔ یہ جی غریب آدمی کہاں سے کھائے گا، مہنگائی زیادہ کر دی گئی ہے۔ اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں جی، آپ بھی یہاں پہ دکان پہ بیٹھے ہیں، آپ کا کام ہے، اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا۔ بھائی جان، سیدھی سی بات ہے، ایک تو پٹرول میں قیمت بڑھ گئی ہے، جب پٹرول میں آپ مہنگا ہو گیا تو پھر ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے۔ مزدور طبقہ پریشان ہے، پٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے، منڈی نے اپنی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے، جس کی وجہ سے کاروبار میں فرق پڑا ہے، جو لوگ خریدنے کے لیے آ رہے ہیں ان کو فرق پڑا ہے۔ وہی کہہ رہے ہیں 500 کی چیز جو لینی پڑتی تھی، 1000 کی لے لیتے تھے، اب وہ 500 میں بھی نہیں مل پاتی، اور مطلب بہت زیادہ جو ہے وہ مہنگائی ہو گئی ہے، 500-1000 کی جو ہے وہ قدر ختم ہو گئی ہے، اور لوگ اور شکریہ حسام اجمل۔